ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فقد قال الله عز وجل في كلامه المجيد والفرقان الحميد بعد: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة، واعلموا أن الله شديد العقاب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. استيج پر جلوہ فروز ذمہ داران مدرسہ یا اسکول، معزز و محترم سامعین عظام، پردہ نشین، واجب الاحترام میری اسلامی ماں اور بہنوں، اولاً ہم اللہ رب العالمین کا شکر ادا کرتے ہیں کہ باری الہ ہمیں یہ موقع دیا کہ جہاں دنیا کے بہت سارے مسلمان، بہت سارے لوگ اس چھٹی کے دن سے دنیاوی مصروفیتوں میں مصروف ہوں گے، دنیاوی مشاغل میں بیزی ہوں گے، دینی بات سننے کی انہیں توفیق حاصل نہیں ہوئی ہوگی، لیکن یہ اللہ کا کرم ہے، احسان عظیم ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں یہ موقع نصیب فرمایا کہ کچھ دیر ہم قال اللہ وقال رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو سنیں، سنائیں، لوگوں تک پہنچا سکیں۔ ثانیاً درود و سلام اللہ رب العالمین کی تمام انبیاء علیہ السلام پر، خصوصیت کے ساتھ نبی آخر الزمان رحمت للعالمین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذاتی گرامی پر کہ جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے ساری انسانیت کے لیے ارشد و ہدایت کا پیغام دے کر اس دنیا میں بعوث فرمایا، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ کہہ کر ساری انسانیت کے لیے آپ کی زندگی میں بہترین آئیڈیل، بہترین نمونہ قرار دیا، یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالی آپ کے تعلق سے فرماتے ہیں کہ اگر کوئی آدمی حقیقی معنوں میں کامیاب ہونا چاہتا ہے، اگر اس دنیا میں کامیاب ہونا چاہتا ہے، اس اخروی زندگی میں کامیاب ہونا چاہتا ہے، تو اسے چاہیے کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو زندگی کے ہر میدان میں، زندگی کے ہر مراحل میں ہم جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اسوہ اور اپنا نمونہ بنائیں۔ حاضرین، اس مختصر سی حمد و ثنا کے بعد میں نے ابھی آپ کے سامنے سورۃ الانفال آیت نمبر 25 تلاوت کی ہے۔ جیسا کہ آپ سن چکے ہیں، الحمدللہ اعلان بھی ہوا، اور شاید کہ واٹس اپ وغیرہ کے ذریعے یہ بات بھی آپ تک پہنچائی گئی کہ شاید اس سے پہلے موضوع تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی تعلق سے کہ کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نور ہیں یا بشر ہیں اس تعلق سے، لیکن اچانک اتفاقی طور پر
اللہ رب العالمین کی مرضی مشیت الہی تھی کہ گنہگار آپ کے درمیان حاضر ہوا اور اس مقصد سے موضوع کا انتخاب کیا گیا دور حاضر کے فتنے اور اس کا تدارک یا اس کا علاج کہہ لیں. عزیزان گرامی, اللہ تبارک و تعالی اس آیت کریمہ میں ہمیں اس جانب اشارہ کر رہے ہیں, ہمیں اس جانب متوجہ کیا جا رہا ہے. اللہ رب العالمین اس آیت کریمہ میں ہم سے یہ بات کہنا چاہ رہے ہیں کہ وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ. کہ لوگو تم اس آزمائش سے بچو, لوگو تم اس فتنے سے بچو, کہ یہ فتنہ ایسا فتنہ ہوگا, یہ آزمائش ایسی آزمائش ہوگی کہ جس میں وہی لوگ شامل نہیں ہوں گے جو تمہارے درمیان مجرم ہوں گے, جو تمہارے درمیان ظالم ہوں گے, جو تمہارے درمیان گنہگار ہوں گے, ایسا نہیں ہوگا. بلکہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے اگر عذاب آ جائے, اگر اللہ رب العالمین کی طرف سے ابتلاء آزمائش آ جائے, تو اس فتنے کے اندر تمام لوگ شامل ہو جاتے ہیں. آگے اللہ رب العالمین فرماتے ہیں وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ, اور جان رکھو کہ یقینا اللہ رب العالمین سخت عذاب دینے والے ہیں, سخت گرفت کرنے والے ہیں, سخت پکڑنے والے ہیں. حاضرین, اس آیت کریمہ کے تعلق سے اگر ہم تفاصیل کا مطالعہ کریں تو علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ مفسرین سلف کے اقوال نقل کیے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی اس آیت کریمہ میں یہ بات بتلانا چاہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی انسانی دنیا میں, انسانی آبادی میں بہت سارے قسم کے عذابات لاتے ہیں. مثال کے طور پر عذاب کی شکل سماوی بھی ہو سکتے ہیں, یعنی آسمان سے بھی عذاب نازل ہو سکتا ہے, یا اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی بسا اوقات زمینی آفات و مصیبت کے ذریعے بھی قوموں کو ہلاک کیے ہیں, یہ بھی اللہ رب العالمین کی سنت ہے. یعنی مختلف طریقے سے اللہ رب العالمین عذاب نازل کرتے ہیں. دور نہ جائیں, ابھی حالات ہمارے ہی اسٹیٹ سے قریب چنئی کا معاملہ ہے. آپ دیکھیں کس طریقے سے لوگ پریشان حال ہیں, کس طریقے سے وہ یعنی اس طریقے سے اپنی زندگی سے جوجھ رہے ہیں, کس طریقے سے وہ اپنی زندگی سے پریشان ہیں. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اگر کوئی مصیبت آتی ہے تو اس میں اچھے اور برے تمام لوگ جو ہیں گرفتار ہو جاتے ہیں. اسی طریقے سے آپ دیکھیں کہ اللہ رب العالمین کا عذاب آتا ہے تو اللہ رب العالمین کی یہ سنت رہی ہے کہ اگر اس معاشرے میں رہنے والے افراد اگر وہ نیک ہیں, صالح ہیں, عبادت گزار ہیں, اپنی جگہ پر اچھے ہیں, لیکن اگر وہ اپنی ذمہ داری سے سبکدوش ہو جائیں, اگر وہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا فریضہ انجام نہ دیں, تو اللہ رب العالمین کی یہ سنت رہی ہے. اور اسی بات کی جانب اللہ رب العالمین اشارہ کر رہے ہیں یوتقو فتنۃ لا تصیبن الذین ظلموا منکم خاصہ, ایسا نہیں ہوگا کہ اگر تمہارے معاشرے میں وہ افراد جو عاصی و نافرمان ہیں, جو اللہ رب العالمین کے باغی ہیں, جو اللہ رب العالمین کی بغاوت میں زندگی گزار رہے ہیں, یا وہ لوگ جو اللہ رب العالمین کی نافرمانی میں زندگی گزار رہے ہیں, اللہ رب العالمین کا عذاب آئے گا تو صرف وہی لوگ اس میں شامل نہیں ہوں گے, بلکہ معاشرے میں رہنے والے تمام افراد, گرچہ اس معاشرے میں نیک لوگ بھی ہوں گے, لیکن اللہ رب العالمین جو ہے انہیں بھی عذاب میں گرفتار کر لے گا. آپ کو معلوم ہے بنی اسرائیل کے اندر اللہ رب العالمین کا عذاب آیا. احادیث کے حوالے سے ہمارے درمیان یہ بات پہنچی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس میں تین قسم کے افراد تھے, تین قسم کے گروہ موجود تھے, لیکن اللہ رب العالمین کا جب عذاب آیا تو اس میں اللہ کے وہ نیک بندے ہی شامل کر لیے گئے جو اپنی جگہ پر نیک تھے, لیکن انہوں نے نیک رہتے ہوئے بھی, اپنی جگہ پر صالح رہتے ہوئے بھی, اپنی جگہ پر عبادت گزار رہتے ہوئے بھی, اپنی جگہ پر عابد و زاہد تھے, لیکن اللہ کا جب عذاب آیا تو اللہ تبارک و تعالی نے انہیں بھی ہلاک کر دیا.
لیکن احادیث کے حوالے سے ہمارے درمیان یہ بات آئی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر معاشرے میں ایسے لوگ ہیں جو اپنی جگہ پر نیک ہیں لیکن اللہ کا عذاب جب آتا ہے معاشرے کے اندر تو وہ بھی اس کے ساتھ چلے جاتے ہیں وہ بھی ہلاک ہو جاتے ہیں ان کا کیا معاملہ ہوگا تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العالمین کی طرف سے ہمیں یہ تسلی دے رہے ہیں کہ یبعثون علی نیاتہم وہ لوگ اپنی نیتوں کے مطابق کل قیامت کے دن اٹھائے جائیں گے معزز سامعین فتنوں کا دور یہ آزمائشیں یہ ہماری زندگی میں اضطراب یہ بہت سارے قسم کے فتنے ہیں ایسے فتنے ہیں کہ انسان اس کو سمجھ نہیں سکتا انسان اس کو معلوم نہیں کر پاتا ہے کہ آخر یہ فتنے کس طریقے سے آ رہے ہیں ایک مرتبہ زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ بیان کرتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سوئے ہوئے تھے صحیح مسلم کی روایت ہے ابن ماجہ وغیرہ کے اندر بھی نقل کیا گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سوئے ہوئے تھے اچانک آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیدار ہوتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پریشان حال ہوتے ہیں آپ کے چہرے کا رنگ جو ہے اترا ہوا ہے آپ کے چہرے سے یہ معلوم ہو رہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پریشان ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ تھی کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی مصیبت میں ہوتے کسی پریشانی کا اظہار کرنا ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہا کرتے تھے لا الہ الا اللہ اسی طریقے سے بعض روایتوں میں سبحان اللہ کہنے کی بات بھی آئی اور بسا اوقات آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اکبر کہہ کر بھی تعجب کا اظہار کیا کرتے تھے زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ بیان کرتی ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیدار ہوئے تو آپ نے کہا لا الہ الا اللہ ویل للعرب من شر قد اقترب آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو وعدہ تھا عربوں کے لیے وہ وعدہ قریب آ چکا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کے اندر بتلاتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس امت کے لیے جو فتنہ قریب کرنے والا تھا وہ فتنہ قریب ہوا وہ فتنہ کون سا فتنہ تھا یأجوج اور مأجوج کا فتنہ تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث کے اندر فرماتے ہیں کہ آپ نے زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ کیا کہ اس طریقے سے اتنا سوراخ جو ہے باقی رہ چکا ہے اور اب یأجوج اور مأجوج کا فتنہ جو ہے آدم علیہ السلام کی اولاد میں یعنی لوگوں کے درمیان آنے والا ہے زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ سوال کرتی ہیں اصل یہی ہمارے لیے سمجھنے کی بات ہے اور یہی درس سے عبرت کی بات ہے کہ زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ سوال کرتی ہیں اَفَنُهْلَكُ وَفِينَ الصَّالِحُونَ يَا رَسُولَ اللَّهِ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہم لوگ ہلاک کر دیے جائیں گے کیا ہم لوگ برباد کر دیے جائیں گے اس حال میں کہ ہمارے درمیان نیک لوگ موجود ہوں گے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جواب دیتے ہیں نعم اذا كثر الخبث ہاں اے زینب یقیناً ایسا ہوگا یقیناً ایسے حالات معاشرے میں آئیں گے کہ جب ہر طرف برائی کا دور دورہ ہوگا جب ہر طرف برائی عام ہوگی تو یقیناً جب اللہ کا عذاب آئے گا اور اللہ کے نیک بندے اپنا کام کرنا چھوڑ دیں گے یعنی امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی جو ذمہ داری ان کے سر پر تھوپی گئی ہے اگر یہ اپنی ذمہ داری کو ادا نہیں کریں گے اور اس کی وجہ سے معاشرے میں برائی جب عام ہو جائے گی فتنے جب عام ہو جائیں گے مصیبتیں جب عام ہو جائیں گی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یقیناً اللہ کا عذاب آئے گا اور جب آئے گا تو نیک لوگ بھی اس میں ہلاک ہو جائیں گے حضرین یہ حدیث ہماری آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہے ہمیں چوکنا کرنے کے لیے ہمیں اپنی ذمہ داری کا احساس دلانے کے لیے ہمیں اپنی ذمہ داری کو صحیح طریقے سے ادا کرنے کے لیے کافی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید میں مرد و خواتین کے تعلق سے بات کرتے ہوئے فرمایا سورۃ توبہ کی آیت ہے اللہ رب العالمین فرماتے ہیں والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر ویقیمون الصلاة ویؤتون الزکاة ویطیعون اللہ ورسولہ اولئک سیرحمہم اللہ ان اللہ عزیز حکیم اللہ تبارک و تعالیٰ اس آیت کریمہ میں مومن مرد اور مومن عورتوں کی ذمہ داری اللہ رب العالمین بیان کر رہے ہیں اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ مومن مرد اور مومن عورتیں آپس میں ایک دوسرے کے معاون و مددگار ہیں ایک دوسروں کے معاون و مددگار ہیں ایک دوسروں کی مدد کرنے والے ہیں
کس طریقے سے مدد کرنے والے ہیں، کیسے معاملات میں وہ ایک دوسرے کی مدد کرنے والے ہیں. اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر، چاہے مرد ہوں یا چاہے خواتین ہوں، اللہ تبارک و تعالی نے ان کی ذمہ داری بیان کی ہے. مرد ہو تب بھی اور عورت ہو تب بھی انہیں چاہیے کہ وہ اپنی ذمہ داری ادا کریں. اور اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت کریمہ میں ذرا اندازہ لگائیے کہ نماز کی ادائیگی ارکان اسلام میں سے ہے. نماز کی پابندی کرنا ایک مسلمان کی پہچان بتلائی گئی، اسلام کی پابندی کرنا کفر اور اسلام کے درمیان ایک حد فاصل بتلایا گیا. لیکن یہاں پر اللہ تبارک و تعالی نے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی اس ذمہ داری کو اللہ تبارک و تعالی نے اقامت صلاح اور ایتاء زکاۃ سے بھی، اور اتنا ہی نہیں بلکہ اطیع اللہ و اطیع الرسول سے بھی مقدم کر کے اللہ رب العالمین نے بیان کیا ہے. یعنی بات اگر بیان کی جاتی تو اللہ رب العالمین یہ کہتے کہ یہ جو ہیں آپس میں مومن مرد اور مومن عورتیں جو ایک دوسروں کے معاون مددگار ہیں، تو ان کا پہلا فریضہ یہ ہوتا ہے کہ یہ لوگوں کو نمازوں کی طرف بلاتے ہیں. اللہ رب العالمین نے یہ بات نہیں کی، بلکہ اللہ رب العالمین فرماتے ہیں یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر، یعنی آپس میں یہ لوگ جو ہیں ایک دوسروں کو نیکی کا حکم دیتے ہیں، بھلائی کا حکم کرتے ہیں، چاہے مومن عورتیں ہوں یا مومن مرد ہو، ان کی ذمہ داری ہوتی ہے. لہٰذا یہ ہماری ذمہ داری ہونی چاہیے کہ ہم جو ہیں ایک دوسروں کو نیکی کا حکم دے، نیکی کو عام کرنے کی کوشش کرے. اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بہت ساری احادیث میں قیامت سے پہلے رونما ہونے والے فتنوں کے تعلق سے ہمیں آگاہ کیا ہے. اگر ہم کتب احادیث کا مطالعہ کریں تو ہمارے درمیان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بحیثیت رسول اپنی امت کی خیرخواہی کرتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک نہیں ہزاروں فتنوں کے تعلق سے آپ نے آگاہ کیا ہے. آپ کتب احادیث کا مطالعہ کریں، آپ دیکھیں گے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد بہت سارے ایسے فتنے رونما ہوئے کہ جس میں بہت سارے صحابہ اور بہت سارے ایسے معصوم مسلمان بھی شامل ہو گئے. یعنی دشمنوں کے فتنوں کی طرف سے، دشمنوں کے طرف سے بہت سارے ایسے فتنے رونما ہوئے کہ جس میں بہت سارے سادہ مسلمان، سادہ لاح مسلمان بھی شریک ہو گئے. لیکن اللہ تبارک و تعالی اس امت کا حامی رہا ہے، اللہ تبارک و تعالی مختلف شخصیتوں کے ذریعے اس امت کو فتنوں سے بچاتا رہا ہے. آپ دیکھیں کہ جیسے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوتی ہے بہت سارے فتنے جنم لیتے ہیں. مختصر طور پر آپ کو معلوم ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد سب سے پہلا مسئلہ خلافت کے تعلق سے مسئلہ تھا. اس کے بعد آپ دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد بہت سارے ایسے لوگ جو جھوٹے نبی تھے انہوں نے نبوت کا دعویٰ شروع کر دیا. اس کے علاوہ آپ دیکھیں مانعین زکات کا فتنہ تھا، یعنی وہ مسلمان جو کل تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہتے ہوئے بہت سارے فرائض کو ادا کر رہے تھے، لیکن جیسے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات واقع ہوئی انہوں نے کہا کہ اب ہم زکات دینے سے انکار کرتے ہیں. تو مانعین زکات کا فتنہ تھا، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے اس امت کی حفاظت فرمائی اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے اللہ راضی ہو جائے، آپ نے ایسا کارنامہ انجام دیا کہ اہل سیر تاریخ کے لکھنے والے لکھتے ہیں کہ اگر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ یہاں پر خاموش ہو جاتے اور خاموشی اختیار کر لیتے، یہاں پر اگر آپ نرم ہو جاتے تو شاید کہ ارکان اسلام میں سے ایک رکن ختم ہو جاتا، یعنی زکات کا معاملہ امت سے ختم ہو جاتا. لیکن اللہ تبارک و تعالی جزائے خیر دے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو کہ انہوں نے اپنی جوافردی کے ساتھ اس ضعیف العمری کے درمیان بھی آپ نے وہ مقابلہ کیا اور وہ کارنامہ انجام دیا کہ امت کے سامنے جو ایک عظیم سیلاب آنے والا تھا فتنوں کے تعلق سے، الحمدللہ وہ فتنہ جو ہے ختم ہو گیا اور وہ فتنہ دب گیا. اس کے بعد آپ دیکھیں خلیفہ ثانی عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی زندگی، عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے دور میں بھی بہت سارے فتنے رونما ہوئے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری ایسی پیشن گوئیاں کی تھیں عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے تعلق سے. سب سے اہم حدیث، سب سے اہم واقعہ جس کے تعلق سے ہم میں سے اکثر لوگ واقف ہیں، حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ حدیث کے راوی ہیں،
فرماتے ہیں کہ امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ ہمارے درمیان بیٹھے ہوئے ہیں لوگوں کی محفل جمی ہوئی ہے آپ سوال کرتے ہیں کہ تم میں سے کون ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث جو فتنوں کے تعلق سے رہ فتنوں سے تعلق رکھتی ہیں کن کو یاد ہے حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ امیر المومنین مجھے جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے وہ باتیں جو فتنوں سے تعلق رکھتی ہیں مجھے یاد ہے آپ بیان کرتے ہیں کہ یہ امیر المومنین بہت سارے فتنے تو ایسے ہیں کہ وہ فتنے انسان کو اس کی زندگی میں اولاد کے تعلق سے آتے ہیں پڑوس میں رہنے والے لوگوں کے تعلق سے آتے ہیں انسانی زندگی میں بہت سارے فتنے آتے ہیں لیکن یہ سارے فتنے انسان اگر نمازوں کی پابندی کرے زکاة کی ادائیگی کرے صدقہ و خیرات کرے امر بالمعروف و نہی عن المنکر کا فریضہ انجام دے تو حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان عبادتوں سے وہ سارے فتنے ختم ہو جاتے ہیں اگر اس میں ہماری طرف سے کچھ کوتاہی ہو جاتی ہے کچھ لغزشیں ہو جاتی ہیں تو اللہ تبارک و تعالی ہماری ان عبادتوں سے وہ سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں لیکن یہاں پر عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سوال کرتے ہیں کہ یا حذیفہ میں تم سے یہ نہیں پوچھ رہا ہوں کہ یہ سارے فتنے کیا ہیں میں تم سے ان فتنوں کے تعلق سے پوچھ رہا ہوں کہ جو فتنے ایسے ہوں گے کہ باقاعدہ آپ نے صفت بتلائی الَّتِي تَمُوجُ كَمَوْجِ الْبَحْرِ ایسے فتنے امت میں آئیں گے کہ جس طریقے سے سمندر میں سیلاب آتا ہے جس طریقے سے سمندر کے اندر طغیانی آتی ہے ویسے فتنے جو ہے امت کے درمیان آنے والے ہیں حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ یا امیر المومنین اے امت کے امیر آپ کو اس فتنوں سے کیا لینا دینا ہے آپ کا کیا تعلق ہے اس فتنے سے یعنی حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اے امیر المومنین جب وہ فتنہ آئے گا تو وہ فتنہ آپ کو نقصان نہیں پہنچائے گا گویا کہ آپ کی مراد عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی شخصیت تھی یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے تعلق سے یہ فضیلت بیان کر چکے تھے کہ وہ عمر کہ اگر ایک راہ سے گزر جائیں ایک گلی سے گزرتے ہیں تو اس راستے سے شیطان نہیں گزر سکتا ہے یعنی اس کے علاوہ بھی بہت ساری فضیلتیں ہیں عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے تعلق سے جیسا کہ ہم اور آپ جانتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتے تو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نبی ہوتے اسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ہر امت کے اندر ایک ایسا شخص ہوتا ہے کہ جسے الہامی شخصیت کہی جاتی ہے اور اس امت کے الہامی شخصیت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ ہیں آپ کی دور اندیشی اور آپ کی دور رس نگاہیں امت کو بہت سارے فتنوں سے بچائی الحمدللہ گویا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث میں حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ کی روایت سے یہ بتلانا چاہ رہے ہیں کہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ اس امت کے لیے گویا کہ ایک باب تھے ایک دروازہ تھے ایک ڈیم کے مانند تھے آپ امت کے لیے یعنی جب تک آپ کی شخصیت تھی الحمدللہ اللہ تبارک و تعالی اس امت کی حفاظت آپ کے ذریعے کرتا رہا لیکن آپ دیکھیں تاریخ اسلام کا مطالعہ کریں کہ جس طریقے سے آپ کے شہادت کے بعد اس امت کے اندر جو فتنے آئے ہیں آپ ان فتنوں کی ایک فہرست آپ کے سامنے آ سکتی ہے آپ دیکھیں عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی شہادت کے بعد کئی ایسے فتنے امت کے درمیان آئے مثال کے طور پر سب سے بڑا فتنہ امت کے اندر انکار حدیث کا فتنہ سب سے بڑا فتنہ انکار حدیث کا فتنہ یعنی یہ جو فتنہ پیدا ہوا یہ بھی عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی شہادت کے بعد واقع ہوا یعنی بہت سارے افراد ایسے امت میں جنم لیے کہ جنہوں نے احادیث نبویہ کو اپنے عقل سے انہوں نے سوچنا شروع کیا احادیث کے مسائل کو اپنے عقل سے سمجھنا انہوں نے شروع کیا اور آپ جانتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن اور احادیث کی حفاظت کی ذمہ داری لی ہے اور اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کی حفاظت کی ذمہ داری لی وہیں پر اللہ تبارک و تعالی نے احادیث کی بھی حفاظت کی ذمہ داری لی ہے اور وہ اس طریقے سے کہ اللہ تبارک و تعالی نے نبی کی صحبت میں رہنے والے لوگوں کا انتخاب اللہ تبارک و تعالی نے کیا ہے گویا کہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین یہ اللہ رب العالمین کا انتخاب ہے
اور ان کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی حفاظت فرمائی. آپ دیکھیں اگر ہم امت میں صحیح سالم راستے پر چلنا چاہتے ہیں تو ہمیں صحابہ کرام کی زندگی ہمارے لیے بہترین آئیڈیل ہے. اللہ تبارک و تعالی نے ان صحابہ کے ذریعے امت کے لیے ایک مشعل چھوڑی ہے. گویا کہ اگر ہم قرآن اور صحیح احادیث کو سمجھیں گے تو صحابہ کرام کو پوری طرح سے سمجھیں گے. یعنی ہم جو ہے منہج سلف صحابہ کرام کا جو طریقہ رہا ہے ہم اس طریقے کے مطابق قرآن اور احادیث کو سمجھیں گے. لیکن معاملہ ایسا نہیں ہوا. جیسے ہی عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی شہادت ہوئی آپ کے بعد بہت سارے فتنے رونما ہوئے تو اس میں سے ایک فتنہ انکار حدیث کا فتنہ تھا. اس میں بہت سارے مسلمان جو ہے شامل ہو گئے اور انہوں نے ان احادیث کو جو احادیث ان کے عقل سے میچ نہیں کھا رہی تھی میل نہیں کھا رہی تھی ان کے عقل سے ثابت نہیں ہو رہی تھی یا ان کی عقل میں وہ چیز نہیں آ رہی تھی فوراً انہوں نے احادیث کا انکار کر دیا. نعوذ باللہ. آپ دیکھیں آج بھی ہندوستان کے اندر بہت سارے قسم کے ایسے لوگ پائے جاتے ہیں بہت سارے خیالات کے ایسے لوگ ہمارے درمیان پائے جاتے ہیں کہ ان کے سامنے اگر ہم احادیث کو پیش کریں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو پیش کریں تو وہ جو ہے فوراً عمل کرنے کے بجائے اس کو عقل سے سوچتے ہیں اس کو عقل کے اوپر تولتے ہیں. جب ان کی عقل اس چیز کو قبول کرتی ہے تو کہتے ہیں کہ ہاں ہم اس حدیث کو قبول کر سکتے ہیں ورنہ بہت ساری احادیث کو انہوں نے انکار کر دیا. تو الغرض عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے بعد شہادت کے بعد بہت سارے فتنے اس امت کے اندر آئے اس میں سے ایک فتنہ انکار حدیث کا فتنہ تھا. اس کے بعد آپ دیکھیں خوارج کا فتنہ ہے خوارج کا فتنہ معتزلہ کا فتنہ اسی طریقے سے قدریہ کا فتنہ یعنی تقدیر کے انکار کرنے والوں کا فتنہ اسی طریقے سے جہمیہ کا فتنہ جنہوں نے صفات کے تعلق سے انکار کیا اسی طریقے سے اشاعرہ معطلہ کا فتنہ یعنی بہت سارے ایسے فتنے اس امت کے اندر جنم لیے جو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی شہادت کے بعد واقع ہوئے. معزز سامعین فتنوں کی فہرست بہت طویل ہے. اسلام نے ہمیں فتنوں کے تعلق سے آگاہ کیا ہے. قرآن مجید کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے مال اور اولاد کے تعلق سے بھی فرمایا کہ وَاعْلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ یہ تمہارے اولاد اور یہ تمہارے اموال یہ بھی تمہارے لیے باعث فتنہ ہیں آزمائش ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی احادیث اس تعلق ہمیں بتلاتی ہے اس تعلق سے کہ یقیناً انسانوں کے لیے مال بھی بہت بڑا فتنہ ہے اولاد بھی انسانوں کے لیے بہت بڑی آزمائش ہے. آپ دیکھیں امت میں آج الحمدللہ بہت زیادہ مال ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اے لوگوں مجھے تمہارے تعلق سے فاقہ کے تعلق سے خوف نہیں ہے مجھے تمہارے تعلق سے بھوک کے تعلق سے خوف نہیں ہے بلکہ مجھے اگر تمہارے تعلق سے خوف ہے تو مالداری کے تعلق سے خوف ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تم جو ہے مالداری حاصل کرنے کے لیے اسی طریقے سے ایک دوسرے کا مقابلہ کرو گے جس طریقے سے اس سے ماقبل امتیں بنی اسرائیل کر چکی ہیں اور باقاعدہ وہ دنیا کو حاصل کرنے کے پیچھے مالداری کو حاصل کرنے کے پیچھے ایک دوسروں سے مقابلہ کرتے ہوئے اس طریقے سے آپس میں ایک دوسروں کو ہلاک کرنے لگے. آپ دیکھیں آج اس امت کے اندر بھی مال کا اتنا بڑا فتنہ ہے کہ روز آپ اخبارات کا مطالعہ کریں جرائم و حادثات کا مطالعہ کریں آپ دیکھیں گے کہ رشتہ دار کو قتل کر رہے ہیں. کیوں؟ مال کی وجہ سے زمین و جائیداد کی وجہ سے بھائی بھائی کا خون کر رہا ہے. کیوں؟ جائیداد کی خاطر وراثت میں چھوڑے گئے مال کی خاطر بھائی بہن کا قتل کر رہا ہے. کیوں؟ وراثت کی خاطر مال کی خاطر. گویا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ پیشن گوئی جو 1437 سال پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی تھی آج من وعن وہ سارے فتنے ہمارے درمیان نظر آ رہے ہیں. آج اولاد کے تعلق سے آج کتنے ایسے ماں باپ ہیں جو آزمائش میں مبتلا ہیں. آج جو ہے اولاد ایک انسان کے لیے بہت بڑا فتنہ ثابت ہو رہے ہیں. آج جو ہے اولاد انسانوں کے لیے بہت بڑا چیلنج ثابت ہو رہے ہیں. گویا کہ اولاد بھی انسانوں کے لیے ایک آزمائش ہے. آج انسان اپنی اولاد کی خاطر آپ دیکھیں حلال و حرام کی تمیز کر بیٹھا ہے
آج اولاد کی تربیت کے لیے اولاد کی ترقی کے لیے آج انسان ہر راہ پر چلنا چاہتا ہے ہر راستے پر چلنا چاہتا ہے ہر مشکل سے مشکل کام کرنا چاہتا ہے یہاں تک کہ وہ یہ تمیز بھی کھو بیٹھتا ہے کہ آخر میں جو طریقہ اختیار کیا ہوا ہوں میں جس راستے پر چل رہا ہوں اپنی اولاد کی ترقی کے خاطر کیا وہ راستہ اسلام کا بتایا ہوا راستہ ہے آیا وہ راستہ حلال راستہ ہے آیا وہ حرام راستہ ہے آج انسان اولاد کی محبت میں اولاد کی محبت کے خاطر اولاد کی ترقی کے خاطر اولاد کی اعلیٰ تعلیم کے خاطر آج انسان جو ہے اس فتنے میں مبتلا ہے کہ وہ حلال اور حرام کے درمیان تمیز کرنے سے بھی گریز کیے ہوا ہے یعنی تمیز نہیں کر پا رہا ہے انسان کہ آخر میں کیا کروں تو گویا کہ اللہ رب العالمین کی یہ بات سچ ثابت ہو رہی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ پیشن گوئی صحیح ثابت ہو رہی ہے کہ آج انسان کے درمیان بہت سارے فتنے ہیں اس میں سے مال بھی فتنہ ہے اولاد بھی فتنہ ہے اسی طریقے سے آپ دیکھیں فتنوں کی فہرست میں ایک فتنہ خواتین کا فتنہ ہے بے حجابی کا فتنہ ہے بے پردگی کا فتنہ ہے آج آپ دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آج ہمارے نگاہوں کے سامنے سچ ثابت ہو رہی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم 14 سال پہلے اس تعلق سے پیشن کو یہ دے چکے ہیں کہ ایک زمانہ ایسا بھی آئے گا کہ بہت ساری خواتین ایسی بھی ہوں گی جو لباس پہن کر بھی برہنہ نظر آئیں اللہ اکبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے میرے بھائیوں کہ آج آپ وہ چیز دیکھ سکتے ہیں کہ بہت ساری خواتین بہت ساری عورتیں لباس پہن کر بھی ایسا لباس پہنتی ہیں ایسا لباس اختیار کرتی ہیں گویا کہ ان کا لباس پہننا کوئی معنی نہیں رکھتا ہے یعنی اللہ تبارک و تعالی نے لباس کو نازل کیا تھا اس مقصد کے خاطر کہ انسان اپنے جسم کو چھپائے پردہ پوشی کرے لیکن آج ان لباسوں کا مقصد ختم ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے گویا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ فرامین کہ انسان یعنی خواتین لباس پہن کر بھی برہنہ نظر آئیں گی آج آپ دیکھ سکتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان عورتوں کے فتنوں کے تعلق سے یہ بھی فرمایا تھا کہ ایسے وقت ایسے اوقات بھی آئیں گے ایسا زمانہ بھی آئے گا کہ بہت ساری عورتیں مردوں کو اپنی طرف مائل کرنے والی ہوں گی مردوں کی طرف مائل ہونے والی ہوں گی یہاں تک کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ وہ جنت کی خوشبو بھی نہیں پا سکتی ہے یہاں تک کہ جنت کی خوشبو 40 سال کی مسافت سے آ رہی ہوگی آج آپ دیکھیں آج کتنی ایسی امت کی خواتین ہیں آج میں غیروں کی بات نہیں کر رہا میں جو ہے ان لوگوں کی بات نہیں کر رہا ہوں کہ جن تک اسلام نہیں پہنچا جو اسلامی تعلیم سے دور ہیں میں ان لوگوں کی بات کر رہا ہوں جو آج مسلم معاشرے میں معزز خواتین رہتی ہیں لیکن اعلیٰ تعلیم کے نام پر تعلیم کے حصول کے نام پر جب وہ اپنے گھروں سے باہر نکلتی ہیں اللہ معاف کرے اللہ ہماری خواتین کی حفاظت کرے کس طریقے سے وہ لباس استعمال کرتی ہیں یقیناً نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث ہمارے نگاہوں کو کھولنے کے لیے کافی ہیں آج وہ ساری حدیثیں صادق آ رہی ہیں کہ ایسے لباس استعمال کر رہی ہیں کہ جس کی وجہ سے یقیناً ہمارا تقویٰ انسانوں کا عقیدہ انسانوں کی پرہیزگاری کے لیے یہ چیزیں آزمائش بن جا رہی ہیں نوجوانوں کے لیے یہ ساری چیزیں فتنے کا باعث بن رہی ہیں آخر یہ ساری نوبت کیوں آ رہی یہ اس لیے آ رہی ہے کہ ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فرامین کو بھلا دیا ہے لہذا عورتوں کے تعلق سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فتنہ بتلایا تھا آج وہ فتنہ ہماری نگاہوں کے سامنے ہے لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان باتوں سے امت کو آگاہ اس لیے کیا تھا تاکہ امت ان ساری چیزوں سے اپنے آپ کو بچا سکے لیکن اسلام کی تعلیمات کے باوجود بھی اسلام کی روشن تعلیمات کے باوجود بھی آپ دیکھیں کہ بہت ساری مسلمان لڑکیاں ایسے برقعے استعمال کرتی ہیں ایسے لباس استعمال کرتی ہیں کہ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اس برقعے کو چھپانے کے لیے ایک دوسرا برقع چاہیے اللہ اکبر یعنی وہ برقع کہ جس کو اسلام نے عورتوں کی حفاظت کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہننے کا حکم دیا تھا لیکن آج وہ ایک ایسا ذریعہ بن چکا ہے گویا کہ وہ ایسے برقعے استعمال کرتی ہیں گویا کہ وہ کہنا چاہتی ہیں کہ آپ ہمارے برقعوں کی طرف دیکھیں الیاذ باللہ اللہ کی پناہ یہ آخر بے حجابی کا معاملہ بے پردگی کا معاملہ یہ امت کے نوجوانوں کے لیے امت کے احباب کے لیے یہ بہت بڑا مسئلہ ہے
امت کے لیے بہت بڑا فتنہ ہے میرے بھائیو لہذا ہمیں اپنے گھروں کی اصلاح کرنی چاہیے ہمارے اپنے گھر کے خواتین کی اصلاح کرنی چاہیے اور خصوصا لباس کے تعلق سے ہمیں ہوشیار ہونا چاہیے کہیں ایسا نہ ہو کہ لباس کے ذریعے شیطان ہماری زندگی سے کھیلنے لگے اور آج جو تصویر ہم دیکھ رہے ہیں دنیا کی آج یقینا ہم پورے طریقے سے امت کی تعلیمات اور اسلام کی تعلیمات سے پورے طریقے سے ہم دور ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اسی طریقے سے امت کے اندر بہت سارے فتنوں میں سے دور حاضر کا جو فتنہ ہے میرے معزز سامعین خصوصیت کے ساتھ عالم اسلام میں چاہے وہ ملکی اعتبار سے ہو یا عالمی اعتبار سے ہو امت کے لیے سب سے بڑا فتنہ سب سے بڑا چیلنج سب سے بڑی آزمائش اسلام کے نام پر بننے والی بہت ساری تحریکیں اور بہت ساری تنظیمیں ہیں میں نے آج یہ سوچا کہ الدین النصیحہ دین خیرخواہی کا نام ہے دین خیرخواہی کی تعلیم دیتا ہے دین ہمیں یہ بتلاتا ہے کہ جس چیز کو ہم اپنے لیے پسند کرتے ہیں اپنے دوسرے اخوان کے لیے بھی اپنے دوسرے بھائیوں کے لیے بھی اسی چیز کو پسند کریں میرے معزز سامعین آج امت کے سامنے سب سے بڑا فتنہ جو آج چہار جانب سے امت کے نوجوانوں کو بھی درپیش ہیں امت کے لوگوں کے لیے بھی درپیش ہے وہ ہے اسلام کے نام پر بننے والا ایک اسلامی تحریک داعش کا فتنہ ہے شاید کہ یہ لفظ شاید کہ یہ تحریک ہم میں سے بہت سارے نوجوان بھائیوں کے لیے بہت سارے احباب کے لیے نیا ہو لیکن یہ فتنہ امت اسلام کو عالم اسلام کو جنگل کے آگ کے مانند ان کے درمیان آ رہی ہے اور بہت سارے نوجوان بہت سارے وہ نوجوان جو ہمارے درمیان اٹھتے اور بیٹھتے ہیں ہمارے بہت سارے وہ نوجوان جو کل تک ہمارے صفوں میں تھے ہمارے بہت سارے نوجوان کہ کل تک الحمدللہ دین کے داعی تھے لیکن آج وہی ہمارے نوجوان نہ جانے اسلام کی تعلیمات انہیں سمجھ میں نہیں آئی یا کیا ہوا علم سے دور ہو گئے علماء سے دور ہو گئے صحیح مسلک سے دور ہو گئے صحیح منحج سے دور ہو گئے اسی کا نتیجہ ہوا کہ وہ ظاہری چیزوں کو اسلام سمجھ بیٹھے ظاہری چیزوں کو انہوں نے سمجھا کہ یہی دین اسلام ہے اور یہی دین اسلام ہے اس کے علاوہ کوئی اسلام نہیں ہے میرے معزز سامعین کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آج امت اسلام کے درمیان ایک بہت بڑا فتنہ تنظیم کے نام پر تحریک کے نام پر داعش کا فتنہ ہے یہ داعش کیا ہے داعش آئی ایس آئی اسلامک اسٹیٹ آف شام کہیے یا سیریا کہیے چند سال پہلے تقریباً ایک سے دو سال پہلے شام کے اندر اور عراق کے اندر کچھ ایسے نوجوان کہ جو علماء سے بے نیاز تھے علم سے بے نیاز تھے وہ علماء جو قرآن اور صحیح احادیث کی باتیں کرتے ہیں انہوں نے ان کے تعلق سے کہا کہ یہ علماء نعوذ باللہ بکے ہوئے ہیں نعوذ باللہ یہ جو ہے حکومت کے لوگوں سے پیسے لیے ہوئے ہیں یہ جو ہے جہاد کی بات نہیں کرتے یہ نعوذ باللہ اسلامی حکومت کی بات نہیں کرتے یہ صرف سنت کی بات کرتے ہیں یہ صرف مسجد کے منبر و محرابوں سے ذکر و اذکار کی بات کرتے ہیں نمازوں کی پابندی کی بات کرتے ہیں پردوں کی پابندی کی بات کرتے ہیں لیکن جہاد کی بات نہیں کرتے لہٰذا یہ علماء نعوذ باللہ علماء حق نہیں ہو سکتے ہیں یہ علماء سو ہیں نعوذ باللہ ہمارے صفوں میں رہنے والے بہت سارے نوجوانوں کی زبانوں سے ہم یہ ساری باتیں سن چکے ہیں کہ نعوذ باللہ وہ نوجوان جو کل تک ہمارے ہی علماء کی تقاریر سن کر الحمدللہ ہدایت کے راستے پر آئے تھے لیکن آج وہی نوجوان نہ جانے کس فکر کے اندر مبتلا ہو چکا ہے نہ جانے کس جال میں وہ پھنس چکا ہے نہ جانے کس فتنے میں مبتلا ہو چکا ہے آج انہیں علماء کو کہ جن علماء کی وجہ سے آج الحمدللہ وہ توحید پر آئے ہیں
مشعل راہ انہیں ملا ہے، ہدایت کا راستہ ملا ہے، صراط مستقیم پر وہ چلنا سیکھا ہے، آج انہی علماء کے تعلق سے ایسی ایسی باتیں وہ کہہ رہے ہیں۔ اور نعوذ باللہ، حد تو یہ ہے میرے بھائیوں کہ بہت سارے نوجوان اس میں اتنے آگے بڑھ چکے ہیں کہ اپنے علماء سے انہوں نے پورے طریقے سے تعلق ختم کر لیا ہے۔ یہاں تک کہ میں آپ کی معلومات کے لیے بھی کہوں کہ آج بہت سارے نوجوان شہر حیدرآباد کے اندر بھی اور بہت سارے شہروں کے اندر ملیں گے آپ کو کہ وہ اپنے علماء سے پورے طریقے سے تعلق ختم کر چکے ہیں۔ یہاں تک کہ بات یہ بھی آئی کہ وہ جمعہ کے خطبے میں صرف اس لیے شریک ہوتے ہیں کہ شریعت انہیں مجبور کرتی ہے کہ آپ کو جمعہ کی نماز کی پابندی کرنی ہوگی، ورنہ آپ ہو سکتا ہے کہ آپ کا دل کالا ہو جائے۔ یعنی ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے مسجد میں آتے ہیں، ورنہ بہت سارے ایسے نوجوان ہیں کہ جنہوں نے اپنا تعلق ختم کر لیا ہے علماء اکرام سے۔ کیسے علماء؟ وہ علماء جو الحمدللہ کتاب و سنت کی تعلیمات کو امت میں عام کر رہے ہیں، الحمدللہ وہ علماء جنہوں نے اپنی ساری زندگی اسلام کی خدمات کرتے ہوئے گزار دی، ایسے علماء سے انہوں نے اپنا تعلق ختم کر لیا ہے۔ اور یہ استاد، یہ شاگرد بنے ہوئے ہیں، کس کے شاگرد بنے ہوئے ہیں؟ یہ جو ہے انٹرنیٹ کے شاگرد بنے ہوئے ہیں، یعنی انٹرنیٹ سے فتویٰ حاصل کرتے ہیں۔ کسی بھی مسئلے میں ان کو کچھ چاہیے، فوراً جو ہے گوگل پہ جاتے ہیں، فوراً جو ہے آن لائن ہو جاتے ہیں، اور جو مسئلہ ان کو چاہیے وہ مسئلہ جو ہے انٹرنیٹ سے حاصل کر لیتے ہیں۔ انہیں یہ بھی نہیں معلوم کہ یہ فتویٰ کہاں سے آیا ہے، میں نے فتویٰ کس سے پوچھا ہے، فتویٰ دینے والا کون ہے، اس کا عقیدہ کیا ہے، ان تمام چیزوں سے بے نیاز ہو جا رہے ہیں۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ جب انہوں نے انٹرنیٹ کو اپنا استاذ بنا لیا، انٹرنیٹ کے شاگرد بن گئے، تو چند دنوں کے بعد مفتی بھی ہو جاتے ہیں۔ الیاذ باللہ، یہی نتیجہ ہے کہ آج انہوں نے فتویٰ دیا کہ ہندوستان کے اندر، اتنا بڑا ہندوستان الحمدللہ جہاں پر بہت سارے علماء ہیں، معزز علماء کرام ہیں یہاں پر الحمدللہ، کہ جن کی تعلیمات کو اہل عرب بھی تسلیم کرتے ہیں، کہ جن کی صلاحیت کو اہل سعودیہ بھی الحمدللہ تسلیم کرتے ہیں، لیکن یہ چند نوجوان جو داعش کے فتنوں میں مبتلا ہو چکے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہندوستان میں کوئی بھی عالم ایسا نہیں ہے کہ جو صحیح مسئلہ بیان کر سکے۔ اللہ اکبر، یعنی ہندوستان کے اندر کوئی بھی معتبر عالم کو نظر نہیں آیا، لہٰذا وہ فوراً اپنے من پسند علماء کے سامنے اپنے فتاوے رکھتے ہیں اور وہ ان کے پسند کے مطابق فتویٰ دیتے ہیں۔ میرے بھائیوں، آج آپ دیکھیں اسی داعش کے فتنے کی وجہ سے بہت سارے ہمارے نوجوان ایسے ہیں جو اپنے ماں باپ سے بھی تعلقات ختم کر لیے ہیں۔ اتنا ہی نہیں میرے بھائیوں، آپ کے سامنے ایسی بھی خبریں آئیں گی، سعودی عربیہ کا واقعہ ہے، چند دنوں پہلے واقعہ ایسا رونما ہوا سعودی عربیہ کے اندر کہ وہ نوجوان جو داعش کے فتنے میں مبتلا ہوا تھا، آئی ایس آئی کے فتنے میں مبتلا ہوا، اتنا آگے بڑھ چکا کہ آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ایک نوجوان اگر علم سے اور علماء سے دور ہو جائے تو اس کے اندر کتنی گمراہی آ جاتی ہے۔ اللہ اکبر، آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ایک نوجوان اپنے ماموں کا قتل کرتا ہے، اللہ اکبر، سعودی نوجوان اپنے ماموں کو قتل کرتا ہے۔ کیوں قتل کرتا ہے؟ یہ کہتے ہوئے کہ آپ داعش کو تسلیم نہیں کرتے، آپ آئی ایس آئی کو تسلیم نہیں کرتے، اس لیے آپ مرتد ہیں، نعوذ باللہ، اور اس نے اپنے ماموں کا قتل کیا ہے۔ اتنا ہی نہیں میرے بھائیوں، دوسرا واقعہ سعودی عربیہ کے اندر آیا، وہ بھی داعشی نوجوان تھا، اس نے اپنے ممیرے بھائی کو قتل کیا، یہ کہتے ہوئے کہ تم لوگ سعودی حکومت کے پجاری ہو، تم سعودی حکومت کے پجاری ہو، تم ان کی عبادت کرنے والے ہو، تم داعش کو تسلیم نہیں کرتے، لہذا تم اسلام سے خارج ہو، تم مرتد ہو چکے ہو، اور مرتد کا مرتد کی سزا یہی ہے کہ اسے قتل کر دیا۔ یہ دیکھیے، یہ فتنہ ہے امت کے درمیان آج، اور خصوصاً ان فتنوں کے درمیان اور ان فتنوں کے اندر وہی نوجوان آ رہے ہیں جو علماء سے بے نیاز ہو چکے ہیں، جو علماء سے دور ہو چکے ہیں۔ اور میرے معزز سامعین، اگر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے حوالے سے بات کہوں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم 1437 سال پہلے یہ ساری باتیں بیان کر چکے ہیں۔ مسند احمد کی روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک زمانہ ایسا بھی آئے گا کہ تم دشمنوں کو قتل نہیں کرو گے، تم مشرکوں کو قتل نہیں کرو گے، بلکہ تم اپنے لوگوں کو قتل کرو گے۔ یہاں تک کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسند احمد کی روایت ہے،
آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک زمانہ ایسا بھی آئے گا کہ ایک انسان اپنے پڑوس میں رہنے والوں کو قتل کرے گا ایک زمانہ ایسا بھی آئے گا کہ لوگ اپنے چچیرے بھائی کو قتل کریں گے آج آپ دیکھیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی بن وعن ثابت ہو رہی ہے کہ آج کلمہ گو مسلمانوں کا خون ان کے لیے حلال ہو گیا محض کیوں داعش کے فتنے کی وجہ سے اللہ اکبر کتنا بڑا فتنہ ہے دیکھیں کس طریقے سے نوجوان اس کے اندر گرفتار ہو چکے ہیں جبکہ آپ دیکھیں کہ انہی کے کالے کرتوتوں کی وجہ سے اور اسلام کو صحیح طریقے سے نہ سمجھنے کی وجہ سے آج ساری دنیا میں اسلام بدنام ہو رہا ہے حالیہ واقعات آپ دیکھیں پیرس میں کیا ہوا اس کے علاوہ آپ شام میں دیکھیں کسی انسان کو زندہ جلایا جا رہا ہے نعوذ باللہ کسی انسان کو فجر کی نماز میں تاخیر سے آنے کی وجہ سے قتل کر دیا جا رہا ہے نعوذ باللہ چھوٹی چھوٹی بات کے اوپر ایسی سزائیں دی جا رہی ہیں کہ جس میں جس کا تعلق اسلام سے نہیں ہے شریعت اسلامیہ سے نہیں ہے یہ سب کیوں اسلام کو شریعت کو اپنی سوچ سے اور اپنی فہم سے سمجھنے کا نتیجہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث میں بہت سارے فتنوں کا تذکرہ کیا لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان فتنوں سے بچنے کی تلقین بھی کی آپ نے راستے بھی اور راہیں بھی بتلائی ہیں ارباز نصاری رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں صحیح مسلم کی روایت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ ہمارے درمیان خطبہ دے رہے تھے آپ ایسا خطبہ دیئے ایسا بلیغ خطبہ تھا کہ جس کو سن کر ہمارے آنکھوں سے آنسو جاری ہم رونے لگے ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ خطبہ تو ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ کوئی جانے والا کسی جاتے وقت جو ہے اپنے منزل میں رہنے والے لوگوں کو الوداع کرتے ہوئے جیسی نصیحت کرتا ہے ویسی آپ نصیحت کر رہے ہیں لہذا آپ ہمیں کچھ نصیحت کر دیجئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت جو بات بتلائے تھے وہ بات ہمارے لیے سمجھنے کی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ لوگوں جو میرے بعد زندہ رہیں گے وہ بہت سارے فتنوں کو دیکھیں گے بہت سارے اختلافات آئیں گے بہت ساری آزمائشیں آئیں گی لیکن ان فتنوں سے بچنے میں وہی انسان کامیاب ہو سکتا ہے ان ابتلاء و آزمائش سے وہی انسان نکل سکتا ہے کہ آگے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المہدیین لوگوں اگر تم فتنوں سے بچنا چاہتے ہو اگر تم ابتلاء و آزمائش سے بچنا چاہتے ہو تو تمہارے لیے ضروری ہے کہ تم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سنت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو مضبوطی سے تھام اور اسی طریقے سے جس طریقے سے خلفاء راشدین اسلام کو سمجھے ہیں اسی طریقے سے تم بھی اسلام کو سمجھو تو انشاءاللہ تم جو ہے اختلافات سے بچ سکتے ہو تو گویا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے سامنے جو میزان رکھا ہے جو ترازو رکھا ہے جو ماپنے کا پیمانہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے وہ ہے شریعت اسلامیہ وہ ہے کتاب و سنت کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ لوگوں میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں تَرَكْتُ فِيكُمْ أَمْرَيْن لَن تَضِلُّوا میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں اگر تم اس کو مضبوطی سے تھامے رہو گے ہرگز گمراہ نہیں ہو سکتے تمہارے درمیان گمراہی نہیں آ سکتی ہے وہ کیا ہے کتاب اللہ و سنت اللہ کی کتاب قرآن مجید ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین ہیں یعنی اگر ہم کتاب و سنت کو مضبوطی سے تھام لیں تو انشاءاللہ ہم جو ہے فتنوں کے شکار نہیں ہو سکتے ہیں اور آخری بات اور آخری چیز ہمارے لیے یہی ہے کہ ہم اگر ان فتنوں سے بچنا چاہتے ہیں تو دور حاضر کے جتنے بھی فتنے ہیں یا اس سے ماقبل جتنے بھی فتنے گزر چکے ہیں یا آئندہ جو بھی فتنے آنے والے ہیں ان تمام چیزوں کے تعلق سے ہمیں شریعت کی طرف جانا ہوگا یعنی علم کو حاصل کرنا ہوگا اور علم جو ہے ہم انٹرنیٹ کے ذریعے نہیں واٹس اپ کے ذریعے نہیں چند کلپس کو سن کر نہیں میرے بھائیوں علماء سے جڑ کر ہم علم حاصل کر سکتے ہیں صحیح علماء جو ہمارے درمیان ہیں الحمدللہ علماء حق جو ہیں ان سے آپ علم حاصل کریں ان سے جڑ کر رہیں ان کی صحبت میں رہیں انشاءاللہ ان کی صحبت میں اگر آپ رہیں گے تو انشاءاللہ آپ کی زندگی خیر کے ساتھ گزرے گی انشاءاللہ آپ کی زندگی ابتلاء و آزمائش سے دور رہے گی انشاءاللہ آپ اپنے آپ کو فتنوں سے بچا سکتے ہیں اس کی ایک مثال میں آپ کے سامنے دینا چاہتا ہوں
بنی اسرائیل کا واقعہ ہے قوم نوح کا واقعہ ہے نوح علیہ السلام کی قوم میں شرک کا آغاز کیسے ہوا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما بیان فرماتے ہیں کہ قوم میں چند نیک افراد تھے واقعہ آپ کو معلوم ہے لیکن اچانک جو ہے ان کے درمیان یا ان کی زندگی میں شرک نہیں آیا آہستہ آہستہ آیا حدیث کے الفاظ ہیں عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما بیان فرما رہے ہیں کہ بقبض العلم او نسی العلم یعنی علم کے ختم ہو جانے کے بعد علم کے اٹھا لیے جانے کے بعد یہ لوگ شرک کے اندر مبتلا ہوئے کتاب التوحید کے مصنف شیخ الاسلام مجدد الدعوہ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ اس حدیث کو اور اس واقعے کو نقل کرنے کے بعد ایک مسئلہ بیان کرتے ہیں گویا کہ مصنف رحمہ اللہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اگر امت علم سے جڑ کر رہے گی تو ان کے درمیان انشاءاللہ گمراہی نہیں آ سکتی کہ جس طریقے سے قوم نوح کے اندر جب تک انبیاء علیہ السلام کی تعلیمات تھی اور اس کے اوپر وہ لوگ عمل پیرا تھے تو ان کے درمیان شرک نہیں آیا لیکن جیسے ہی علماء ختم ہو گئے علماء نے اپنی ذمہ داری سے اپنے آپ کو بچا لیا کنارہ کش کر لیا اور اس طریقے سے عوام جو ہیں دین سے دور ہو گئے علم سے دور ہو گئے تو ان کے درمیان شرک آیا اسی طریقے سے اگر ہم جو ہیں علم سے دور ہو جائیں دینی تعلیم سے دور ہو جائیں قرآن اور صحیح حدیث سے دور ہو جائیں علماء سے اگر ہم دور ہو جائیں تو یہ دن دور نہیں ہے یا وہ دن دور نہیں ہے کہ ہمارے درمیان بھی بہت سارے ایسے فتنے آئیں گے اور ہم میں سے بہت سارے لوگ ان فتنوں میں مبتلا ہو سکتے ہیں جیسے آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت سارے نوجوان جو اللہ اکبر نام مسلمانوں کا ہے کردار مسلمانوں کا ہے لیکن طریقہ مسلمانوں کا نہیں ہے آپ جو ہے میرے بھائیوں ظاہر پر نہ جائیں بات ہو رہی تھی داعش کے تعلق سے بہت سارے ہمارے مسلمان بھائی ان کے تعلق سے دفاع کرتے ہوئے نظر آتے ان کے تعلق سے ڈیفنس کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہتے ہیں بات تو صحیح ہے دنیا میں بہت ساری جگہوں پر مسلمان قتل کیے جا رہے ہیں یقیناً جہاد کی بات ہونی چاہیے جہاد کرنا چاہیے میرے بھائیوں یقیناً جہاد سے انکار نہیں ہرگز جہاد سے انکار نہیں ہے جس کے دلوں میں جہاد کی محبت نہیں وہ جاہلیت کی موت مرنے والا ہے الحمدللہ ہمارے علماء اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ جہاد کی بات کب ہوگی جہاد کس طریقے سے ہوگا کس طریقے سے ہمیں دشمنوں سے مقابلہ کرنا ہے کن ذرائع سے ہمیں دشمنوں کا مقابلہ کرنا ہے کن ہتھیار کے ذریعے ہم دشمنوں کا مقابلہ کریں گے ایسا نہیں ہے کہ ہم جذبات میں آ جائیں ہوش کھو دیں اور نعوذ باللہ کچھ ایسے قدم ہم جو ہے اٹھا لیں یا ایسے کوئی کام کر دیں کہ جس کی وجہ سے اسلام بدنام ہو جائے ایسا نہیں ہے بلکہ ہمیں اسلامی تعلیمات کے مطابق اسلامی احکام کے مطابق ہمیں جو ہے قدم آگے بڑھانا ہے یعنی جو تعلیم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمیں ملی ہے انہی کے مطابق ہمیں زندگی گزارنا ہے چاہے جہاد کرنے کا معاملہ ہو چاہے وہ دعوت و تبلیغ کا مسئلہ ہو ہر معاملے میں ہم محتاج ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کے اور ہم محتاج ہیں منہج سلف کے صحابہ کرام کے سلف اور ان کی سوچ کے مطابق کے ورنہ اگر ہم ان سے بے نیاز ہو جاتے ہیں تو یہ بہت سارے فتنے ہمارے زندگی میں آ سکتے ہیں اور بہت ساری باتیں ہیں داعش کے تعلق سے آپ جو ہے اپنے علماء سے رجوع ہو جائیں انشاءاللہ لیکن کہنے کی بات یہی ہے کہ آپ ان کے تعلق سے علم حاصل کریں